یوم شہادت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس ڈی ایس پی صدر کے آفس میں ہوا، جس کی صدارت ایس پی انویسٹیگیشن شاہ نواز چاچڑ نے کی۔ اجلاس میں ڈی ایس پی صدر خالد مسعود بھٹی، ڈی ایس پی سٹی مسعود گجر، انچارج سیکیورٹی برانچ حسن اقبال، امن کمیٹی کے ممبرز، لائسنس ہولڈر اور منتظمین مجالس اور جلوس نے شرکت کی۔ ایس پی انویسٹیگیشن کا کہنا ہے کہ ضلع میں یوم شہادت کے حوالے سے ہائی الرٹ ہے، اس لیے سیکیورٹی کے انتظامات کو انتہائی سخت کیا گیا ہے۔ پولیس کے ساتھ ساتھ ان کو رضاکاروں کی بھی مدد حاصل ہوگی۔ لائسنس داران اور منتظمین جتنے بھی تھے ان کے ساتھ میٹنگ پہلے بھی ہو چکی تھی، آج پھر ہوئی ہے۔ جلوس اور مجالس کے راستوں کی سیکیورٹی کو 3 لیئر میں رکھا جائے گا، واک تھرو گیٹ نصب کیے جائیں گے اور میٹل ڈیٹیکٹر سے بھی چیکنگ کی جائے گی، باڈی سرچنگ اور سنائپر ڈاگ سرچنگ بھی کی جائے گی۔ کیمرامین کاشف نور کے ساتھ عاصم صدیق، روہی رحیم، یار خان۔